جی السلام علیکم ناظرین، ایک مرتبہ پھر آپ کا خیر مقدم ہے اور وقت ہوا ہے دعاؤں کا. مدینہ طیبہ سے ہمارے ساتھ ایک بزرگ ہستی جناب حاجی محمد رفیق نورانی صاحب ہوا کرتے ہیں اور پورے عالم اسلام کے لیے دعائیں کیا کرتے ہیں اور پورا عالم اسلام آپ کی دعاؤں پر آمین کہہ رہا ہوتا ہے. اس وقت بہت زیادہ تعداد میں لوگ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے اور ایسے وقت میں لازماً ایٹ لیسٹ پاکستان میں تو ظاہر ہے یہ بالکل افطار کا وقت قریب قریب ہے، تو پاکستان بھر کے جو ہمارے ویورز ہیں وہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور دعاؤں کے منتظر ہوتے ہیں. اذان مغرب دعا کے ساتھ ہی انشاءاللہ، اور براہ راست اذان مغرب بین الاقوامی شہرت یافتہ قاری قرآن قاری نعمان نعیمی صاحب انشاءاللہ پیش کریں گے. اور اذان مغرب یعنی افطار کے چند ہی لمحات کے بعد آج نعت ہی نعت میں دنیائے نعت کے صفحے اول کے ثناخواں عالم اسلام کے بہترین قاری اور بہترین نعت خواں جناب الحاج قاری وحید ظفر قاسمی صاحب انشاءاللہ ہمارے مہمان ہوں گے. حاجی محمد رفیق نورانی صاحب مدینہ منورہ سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہیں، براہ راست آئیں ہم سب مل کے ان کے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیں. جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا ارحم الراحمين يا الله ارحمنا ارحمنا وارحم عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين. اللهم يا حل المشكلاتنا يا رب العالمين يا الله حل مشكلاتنا عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه مصطفى ومولى الجميع. هب لنا في مدينتي قرار بإيمان ودفن بالباقي يا رب بالمصطفى. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إله قادر ملك بادشاہ يا رب الرحمن يا الله گناہوں کو معاف فرما دیجئے، سیاستکاریوں کو دھو دیجئے، خطاؤں کو بخش دیجئے. خالی جھولیاں اور خالی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، میرے ساتھ ہزاروں لوگ دعاؤں میں شامل ہیں. اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما دیجئے، ہم کو معاف فرما دیجئے، ہم سے درد گزر فرما دیجئے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجئے. اے اللہ ہمارے جسم کو پاک و صاف فرما دیجئے، ہمارے قلب کو پاک اور صاف فرما دیجیے، ہم سب کو یا رب کریم مستجاب الدعا فرما دیجیے، ہماری دعاؤں میں اثر پیدا فرما دیجیے، ہماری دعاؤں میں خشوع و خضوع پیدا فرما دیجیے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرب الہی اور قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے، ہم سب کو نیک اور صالح بنا دیجیے. عالم اسلام کی خیر ہو، اللہ حرمین شریف کی خیر ہو، اللہ تعالیٰ پاک ملک عزیز پاکستان کی خیر ہو، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور ہو. جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھایا ہے اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما دیجیے. اللہ مجیوب آپ کو معلوم ہے اللہ کن کی کیا خواہشات ہیں، کیا حاجات ہیں، ہم سب کی حاجات کو پورا فرما دیجیے. اور رمضان المبارک میں ہم سب کو اللہ تعالیٰ مستجاب الدعا فرما دیجیے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر کل کے ہی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين برحمتك يا أرحم الراحمين